أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله على نعمه كلها الحمد لله بمحامده كلها نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونصلي ونسلم على حبيبه ونجيبه وخيرة في خلقه وحافظ سره ومبلغ رسالاته سيدنا ونبينا العبد المعيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد حبيب إله الأحمد أبي القاسم مصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لا سيما بقية الله في الأرض روحي أرحم العالمين له الفداء ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم هذا إلى لقوم يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى وتبارك في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين اولا ذات اقدس الہی بلا حمد و ثنا استدخانا صدرا دا رسول فلزلا محمد نا آل محمد کا صلوات نا درود کو ارسال رسول فلزلا کوئی دشمن کن دشمن حقیقی سے لعن بھوکھی کا تا یوم القیامت جاری رسول فلزلا ایام ماہ محرم ان ایام سوگواری ابا عبداللہ حسین علیہ السلام انام چھانا عزیزان کن ینتن ساتید کن زیر منبر جب سے بندینا چیز دی مقام پی کئیوں سے چشک زر باید پاو لپکشائی باید پاو زبان دراز باید پولا جسارتین اما درین نتی برادر عزیز جناب آغای شیخ افتخار حسین فقس امر بانظم سے کوئی امر پولا عمل بسے جائے گا پکا ين خداوند متعالس بس بچك توفيق نصيب شذبس امام حسين عليه الصلاة والسلام ذكر مصيبات بيان بايت بلا چانا عزیزان کم خدا لاغ لاغ شکر من یران دی چیگی سال پیانو گیاں صحت و سلامت نگمبو امنیت نگمبو
दी अय्याम को नगम तुम से दी अय्याम को बेहतरीन तरीके का शोभना ज़ोफ़ना जम्बो खुलूस न जम्बो दी माह मुहर्रम को नडियरा यंग रस बचिक बरगुजार बायती खुदावंद मुतआली फुस तौफीक शज़े बस खुदावंद आलमी बारगाह ला ननी रस दुआ बंदु पर गुशैन की बिहक ज़हरा बिहक अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन नचा दी अय्याम को दी माह मुहर्रम को आखिरी मुहर्रम करार मतम्मा यंग सिहत व सलामत व अमनियत यंबो नन्मे छन्मेन यंबो यंग दी माह मुहर्रम को न यंबो यंग रसूल चिट्ठू पर भी तौफीक नसीब शज़े बस चाना अजीजान को वक़्त में फ़कत आधा घंटे गिनती ज़हमत तो तमाम बचे अब अब्दुल्लाह अल हुसैन जब करबला याना क़याम वासु ज्यादा बयान बात की जरूरत में गरमा साहब इल्म इमाम हुसैन जब उस दी करबला के नाम मन यार ला गस दर्श गस सबक चिक इमाम हुसैन जब उस दी करबला दर्श में बना ले रहा इखलासी दर्श करबला इमाम हुसैन जब उस तो बची बस बचेंगे इंशाअल्लाह दिन से मौजू पर बयान बेनती खत्मल्ला दो करबला के ना इमाम हुसैन जब उस मिसले हुर इब्न यजीद रियाही सुनी दी तौबोला शिबस इमाम हुसैन ने शक्लता से हजरत हुर फिक्र मुस्बिन छान अजीजान कम अजीब व गरीब दर्स करना निरा करबला के ना तुम मचे देन ना चिचिन जबना तौबा इंसान इस तौबा में जिंदगी व गुनाह नु खरक से जिंदगी व गुनाह में चिरुप से अपना इंसान इस खुदावंद आलमी बारगाह लयुसना तौबा बेते या मिसाल के तौर पर इंसान चिकिस तौबा बायत शर्त मिसाल के तौर पर गानी एरस गुनाह चिकिन जानता से अपना और जोन चिकना से अपना हराम नशीब से अपना गुनाह चिकिन जानता से अपना तोहमत चिकना से अपना गैबत चिकना से अपना गानी अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैहि ना अजीजान को दिउला तौबा से खुदावंद मुतआलिस दी तौबा कबूल बचे में तौबा बायत की शरायत करो निदी जरिए कालिया करबला या तारीख अगर गलेरस नजर का तो बस तारीख ना तौबा छी बस कबूल बात खुदावंद मुतआली बारगाह खुदावंद मुतआली दी तो तौबा नडीरी तौबा छी बस कबूल बात सुन या नजर से चिन तो अच्छे चिन तारीख ने इंसान चिकस गुनाह ची बस अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु मा बने ठीक ना दी तौबा से चेमिन जुला तौबा कबूल बचे में खुदावंद मुतआली खुद कुरान इस रिवायात ना आयात कसल मल बचे दरसे यंती खिदमत लादी आयात को सरनामे सुखद करार कर सम खुद खुदावंद मुतआली फिर उसका कसल मल इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीना व युहिब्बुल मुततahhirin जरे निद्यानु चिचिचियो खुदावंद मुतआलिस गा सुचिक पला जिसपला रिंचन बाजो गा चीसपला यानी गलुजा पर जरबना देन तौबा बस पला गा सुचिक खुदावंद मुतआली बारगाह अल्लाह से तौबा बस दस्तारिना दे सुचिक भी तौबा को खुदावंद मुतआलिस खुदाई बारगाह कबूल बचे नी कुरान करीमी दे सिलसिले बयान का अगर कहने ने सिंधी खत्म बयान पर दस्तारी ना दे चीज पे चीज किस गंदी आ रहा चीज का चिंगा लिया रहा तुम बचे चाहिए देन ना चीज चिंग दर बना अगर का तुम ये रे तौबा बस दस्तारी ना तौबा चिंग ची बस तौबा बार बशे खुद कुरान करीम इस दियानो की तौबा बायो भी हिस्सा गा तकसीम बस खुदावंद मुतआलिस
नी सबसे पहला चीज पुछिन तुझर बना तौबा बायती हुक्म तौबा बायती हुक्म को खुदावंद मुतआल इस दिन बयान निसर से चीन तुझर बायत बोलिया इनकी हकीकी तौबा बायती लम्बो हकीकी तौबा बायती लम्बो चीन दियो बयान बस कुरान में खुदावंद मुतआल इस सुमेरे से चीन जर बना तौबी कबूलियत ngani ras toba bale chi bas qabul chhe di chis ko bayan kar खुदावंद मुतआल सुमेरे से जीरे से चीज पुछिन तुझर बना तौबा कबूल मिछायत भी असबाब यानी ngani ras तौबा बे इंसान चीज मिसाल की तौर पर ngani ras मस्जिद के सो सोना फरियाद के दम चिक मिल छिमा दुख से या मिसाल की तौर पर हराम से डां चिक छिमा दुख से ना ngani ras बस जो कबूल छी ना तौबा असलन चचम तो बच्ची बस बच्चे में नहीं आ रहा है तारीख में बयान करना चला रिवायत इस इत्तेखाद में लगा बयान बसना जहमत तमाम बे नी कसम मत बचे तौबा बायत के हुक्म को कुरान करीम में खुदावंद मुतआल कसम मत बचे जी अनिस्तगफिरू रब्बकुम थुम्मा तूबू इलैहि सुम्मा तूबू इलैहि कसम मत बचे रंग परवरदिगार दुल्लसों से इस्तिग़फार बस तौबा बस तुम तूब इलैहि देखना किराम खुदावंद मुतआल की तरफ ला तवज्जो छान अजीजान को तारीख निकल राम रिवायात आयात कुरानी मुतअद्दिद कुरान करीम में बयान बस तौबी बरे दैन चिक चिक का इंतखाब मल्ला बयान बात रिवायत छी हजरत मूसा अला नबी ये विषय देता दी रिवायत को छोड़ तो बाज हम का इंतखाब मल्ला बयान सोच नानी अरस रही जिंदगी गुनाह इंसान तंजस्तारीना खुदावंद मुतआल के हिसाब रहीम इन ngani rika रहम रखनी इन रहम अशिफिन सोच ngani अरस रही जिंदगी गुनाह इंसान तंजस्तारीना बाज हम खुदावंद मुतआल के उस ngani अरला तौबा बात फुर्सत ngani अरला ताना छे तो अजीजान को खुद खुदावंद मुतआल के उसका सलमान बचे किंतस तौबा बस तौबा कबूल बखन तो गाइन किंतस दुआ बस दुआ बखन कबूल बखन तो गाइन दरे चे बयान बसी बशर दिखंगन यार ना उम्मीद बिछार गुशरी खुद रिवायात ने बयान बचत दे हजरत मूसा अला नबी यक़ूल हजरत मूसा अला नबी यक़ूल या वक्त हजरत मूसा अला नबी यक़ूल बयान बचत खुदावंद मुतआल के ने फरियाद बस या अल्लाह या परवरदिगार नी उम्मत सब से बदतरीन इंसान को सुन या खुदा जर हजरत मूसा यक़ूल का सर गल नी उम्मत नो सबसे बदतरीन इंसान को सुन खुदावंद मुतआल तरफ ना निदा या मूसा यरी नजर यानो ngati उम्मत यानो बदतरीन इंसान को दियो इनकी मत यारा सुबे वक्त के यारा सब पाकिस्तान लदेमी तो चाहिए दिन ngani ngari उम्मत सबसे बदतरीन इंसान इंदरे जरबा चाहिए छान वक्त के हजरत मूसा पुरी जिंदगी ना बाहर लबी सोसबा मी चिगिज शुल पिका फ्री कुरेना कुरिना नबी से ओने देखना हजरत मूसा अलैहि नबी ने उसका सब हां दियो इन सुहला मस खुदावंद मुतआल बारगाह लंगास खुदा लंगा सवाल बस कि उम्मत या ngati उम्मती बदतरीन शख्स किसी तो जमा हाथ दिया इंसान को इन सुजरे हजरत मूसा यक़ूल को सामने का देखना आखिर बयान में या खुदा नी अली उम्मती सबसे बेहतरीन इंसान खुदा इंसान दुनिया खुदा जरबना खुदाई तरफ ने निदाई उस या मूसा ngati उम्मती बेहतरीन इंसान को जो इनकी शाम वक्त का सबसे आखिर में दे शख्स बियारां तो मचा चाहिए दे शख्स बियरी ngani री उम्मती बेहतरीन इंसान नी मूसा अला नबी को अजीब गरीब संबंध गयो
Yağdı şahasını yapıtı. Yağdı şahasını yapıtı ki modu depşu kande ka khure de milyonu bina ya demiyona Türkiye modu Khudavand Mutaalis bedterin karar tams binan Şam na diyor bedterin karar tams. Ni Khudavand Mutaali ke na सवाल basum. Ya Musa, ya Khuda की चीज़ सुनी मोतुक ना यरेस इन्होंने बेहतरीन इंसान दस्पिंगा सबसे पहला तुम्हें फिर तो गया कि न्यू तुम ना दियो बेहतरीन इंसान करार था कि चिमा जिलेगी ने खुदा दरबना कसल मो यक वक़्त दिन्यूस खुरी बुझा कांदे का खुरे शुल्प का खुरे खो जंगली तरफ ले चले जंगली तरफ ले चले चुपा दीपशूज खुरी बाबे का ना सवाल में चियो चुपा वजान आया दी जंगल को बस यहाँ शोको चीशी करता दुनिया थे नजर बना कसल मल बचे लेमी के वो दी जंगल को बस शोको चीज तो जीन जस दे बुझो सवाल बस दी जी बस शोको चीशी चियो जर बना कसल मल बसों जी बस शोको नाम तो इन जस निस नाम को बस शोको चीशी चिन जर बना बुझो सवाल बेंसुम निधि नाम को बस शोको चीज को दिया इन लेमी के वो चिक दे न्यूज़ खुरी निप्पियानु ना चिमा लुगन चिक जस दिर नाम को बस शोको नी गुनाह इन जस अल्लाह अकबर दिस नाम को बस शोको नी गुनाह पे इन लेमी के वो जर बना खुदावंद मुतआल देफशूज जस या बाबा नीति यारी गुनाह बस शोको चिन जर बना कसल मोस नी गुनाह बस शोको नी पाक परवरदिगार आलम दे ज़ात अक़दस इलाही कुरिन की तमाम दुनिया दिका चरिंदा परिंदा पहाड़ आसमान जमीन गंगा बसिंगी दे परवरदिगार को सब बस छोड़ इधरे जर बसो छाना खुदावंद मुतआल के उस हज़रत मूसा खिताब सुने कसल बसो या मूसा ना खुश खुरीदी न्यूज़ दिशास खुश खुरी गुनाह बिका निदामत से शर्मिंदगी छाना खुश तो बाबा ये हिसाब गिड़गड़ाई बातुम मना वना फरियाद बातुम मना ना खुदा खुदा दिशास भी गुनाह तौबा बुनस पाक के परवरदिगार आलमी बारगाह लंगस कबूल बसी छान अजीजान को दोस्त अगर गाड़ी ये रिका जीबसी थर्मो बसे नाम बसी थर्मो बसे चामिलमा बसी थर्मो अगर का तो गुनाह नहीं होते सारी ना दे पाक के परवरदिगार आलमी के खुश गुनानी री तौबा वो कबूल बची इंसान तौबा बायो पर असलन निर्जत पर बशी तेजा मोहलत तंजन की खुदावंद मुतआलिस मन यरा एक साल तौबा बेनियों से बिल आखिरा गन यरी दुन पूरा मौत पहले बचे ना खुदावंद मुतआल के हुस्न ये तौबा को कबूल बचे इधर रिवायत बयान बसे शान अजीजान तौबा बाय पिशरात को ने राम तक पछा गुशी खुदावंद मुतआल रहीम इन रहमान इन सत्तार अलउयूब इन गफार الذنوب इन दरबार ने राम तक पछा गुशी शान अजीजान को मुतअद्दिद रिवायात को ने राम तारीख में बयान बसे तौबा बेतुन ये जिंदगी उजमताइन मन ये जिंदगी सिकसु मछनसबा गीबत ना तोहबत ना इल्जाम ना इख्तिलाफ ना झगड़ा ना फसाद ना तमाम जिंदगी फिर पर मन ये देन छिंदु मुख्तसर जिंदगी का ये दुनिया दी का बसर बना दे मुख्तसर जिंदगी पुंगन ये घर सारा बिंदु घर कोलिंदो गाज़ुस लाश इंजाम तमंदो शान अजीज़ान राइस गुनाह बसो मनी राम बनाइन खुद नस्गरी ज़मीर पुला खताब सोसा नज़र नतंग ले क्या न गुनाहगारी अगर दी गुनाह को खुदावंद मुतआली बारगाह रसूल से अगर तौबा बज़स्नारिना ते अशिपास दे नानी अशिपास से अशिपास दे खल्लाक़ वहदहु ला शरीक इसने री तौबा पूरी बारगाह कबूल बची छान अजीज़ान ज़रिया दर मर्ग शेन करियरा घर से चीन तौबा बात खुला ज़रिया शोस करियरा अच्छी बस तौबा बारगाह शेन छान कसल मल बचे खुद अल्लामा मजलिसी का खुलातुस अल्लामा मजलिसी के खुश इमाम हुसैन मेहरबानी इमाम हुसैन सदाकती इमाम हुसैन बारगाह
سون سے استغفار و سجدہ و گریہ و زاری پایل پر اللہ مجلسی کے خود بہترین واقعی پیش بھی عرض بھی واقعی جملہ نے رہا عبرت انسان چیز دنگ چی غوطان چی دنگ چی مسخریک بچین دنگ چی گنی یران سنیک سور چین دنگ چی گنی یران ہا ہا ہیک دنگ چین لیکن انسان اس کی چیز سنی کن اگر عبرت حاصل کرتو بس استارینا یا عبرت بود یا درس گنی یران تو بس استارینا خدا بندے وچا آنی کہ پوس گنی یری کا سام چی گناہ یو بس استارینا دے گناہ گاما خدا بندے وچا آنی چی بچے سکیر عفو بچی عجیب و غریب واقع علامہ مجلسی کے خود بیان باشد یک وقت کوفی کا سلیمان عمی سرکھن الشخص یاران ابا عبداللہ الحسین عاشقان ابا عبداللہ الحسین عاشقان اہل بیت علیہ السلام اللہ کوئی کنچس پگر سلیمان ابن ہمیشہ لیکن تصویر رفت آمد نسبت بنا ہمسایہ یقنا دے وقت بکار سلیمان ابن سون کوئی کم تصویر شدیا سون سے نکوس دے وقت میں شب جمعہ بیزو بیان بس یوں مطلب زیارہ اللہ ابا عبداللہ الحسینی زیارہ اللہ چاہتا ہے کوفی کا زیارہ اللہ چاہتا عبداللہ الحسین زربنا دے شخص کو پہلا چیز زربنا اہل بیت علیہ السلام نے ارگالو سلخمین امام حسین زیارات بلکھو سبیت قرار تمام بیتسو کوئی آگ بکر سلیمان کے اپنے یوں مطلب زیارہ اللہ چاہتا زربنا کھوز زیارات بس چی بچی زیارات بچا بیدعات ان گمراہین الزلالت جہنم کے ٹھکانے یا زیارہ اللہ چاہتا چی مجھا دے وقت بکر سلیمان کے اہل بیتی ارگالو سلخمین میں کوئی سنین پیانو مثال کی طور پر نتا اہل بیت کو باریانو چی چیز نازیبا الفاظ گستاخی کتبات ہونا نتا سمجھا خواہ انسان کا خون گرم ہو جاتا ہے دے وقت بکر سوچتے ہیں اس کو تھپڑ مار کر اس کو ہلاک کر یہ سب انسان اس ذہن پہ گھڑی آرائیں چاہیے لیکن سلیمان اس در بچے نا دے حساب خیوز دے انسان بکا امام حسین اس زیارہ لچھا بیت قرار تنگ بنا نی خون کو دے حساب گرم سوکی ناس کوئی ٹوٹوز دم سے نس دے ساتھ نظام اما نس میری غصے کا نس قابو بس میری خیر کا نس قابو بس نس کنٹرول بس میری غصے کا چکتا کھویم یا ایک بار کوئی ختم لیو ایجا خدا نی دیجا خنان چھانی آیاب چگا کھوت امام حسین باریانو نازیبانا الفاظنا بیدعاتنا قرار تمانا گمراہی زلالت ان میں پیس فرات مولا کو چھانی آیاب چگا چین مسون نام بین سلیمان عمیسا کوئی یوں سنے یم سہری وقت بکا دے شخص نائم منا کی مجھس بھی نام بنا دے شخص بھی مندوگ لو اس کو ٹھوک کرتا ہوں سکانے اس کو بھائیوں سے نام دیکھیں دی شخص شوہر بگار سن در بنا آیات چک سن گھنٹے سن کو امام حسین علیہ السلام زیارہ لسو سے توس عزیزان کو دی چیز پکر نگن یران عربین لسو سے نگن یران کربلانا شاہ کربلانا کوفانا سامیرانا قازمین بازار کریں کھورے ہوں سے گزلاب چکروں سے گناہ گوز بیس بچی شکروں سے تمام شد بس امام حسین زیارہ لسو سے نگن یران چی بات بشن سام سے نگن یری کا واقعاً نگن یری کا وظیفہ تو کی نگن یری کا وظیفہ انجام تمام بشن دی ذریعہ دیکھر نگن یری گناہ اللہ مغفرہ چاہتا نگن یری توب اللہ قبول چاہتا نبتے وقت کا خوز سلیمان جو تعجب سنواؤ وقتی کی سنال لے ہوتا ہے خوز سپین کی امام حسین زیارت بیتان ادھرے خواچی سن وہ دفسا خوز زیارت لچی کا نسو سمسینا سنبات آن سلیمانی کھور گیب نا کھوری اشتاق نا کھویر گیب نا کربلا یوں مبینو نام چلنے جانا ٹھیک ہو کربلا یوں سے نا دے وقت کا خود ذریعہ متحر امام حسین علیہ السلام یعنی خرید کھمزز پا شخص مدھوم بچے سجدے دکھ سنا غنہ فریاد بنچک
गिरिया हो जारी बंचे खुदावंद मुतआली कनखोस तौबा बंचे इमाम हुसैन दी मजलूमियत का छिमत बंचे को सजदन खुना फरियाद बेंदुलो दे वक्त का सुलेमान के कुलतुम वा उंदा को जिका बिदअत इस्तेदिन खुरान सल्लल्लाहु इमाम हुसैन जारी मुतहर पर फसल को छिमत अंदो गिरिया हो जारी बेंदु ते वक्त का खुदी का टाइम चला सुलेमान दांची दुसिना زربس خوشش دینو ناس لامسنا سلیمانیس خطاب سوسن عزیز لفلانه شاو لنی کنچس با لکه گنده ازر امام حسین زیاره لشاد تو بیت آگین کرنا کرا دسنا کنچی حالا چی که کرد زیاره کباز آیا کرد بیت قرار دسنا کرا چی سوم چه اسرا زیاره لزر بنا کاسال مسکوی کنچس بوس لسلیمان نشر مشام بوسه مانی دامت بوسه ما لیگه من چهریو ما دسپراوز اسپیکا وقتی که ما بیشتر دیگه سوسه ما لنیلام چکتو واقعی ما لنیلام چکتو دو زوج نوریان و گانسیات پیشاهشی یوم منان ما لیگه من درچنا گبراهات देखना ना नीला मच्छों ना नीचा पचिक ना मार दिया तो सुधा कोई कमा करबला ये लोग इमाम हुसैन ज़ियारत ले आते यूं मना इमाम हुसैन हराम या जब तक दिशा शज़र देखिए जस्ट बज़र ले सुलेमान ना दी हराम पे ना दी ज़री मुतहर पे ना कि मगर जब तक ना दी हुसैनी ज़री मुतहर पे कहीं कब तो रूह पुसों से मैंने ना दिखना मैं क्या ज़र बना यह वक्त कोई दे ده گناهگار شخص بھی دیکھیں جذبے سلیمانی یوں سے خوز امام حسین زری متحر بکا گریک تھا چی باس خدا لگنا جاجی تھا چی باس خدا ودمت آلی تھی اپلا توبیک تھا چی باس دیا گرے قبض روح چان عزیز ngani yaranga masum موتی گناس چان سپتان چان سے چھلا کنا یہ گناہ بندو سام سے گناہ یہ گناہ گناہ یہ زبان پہ کنا گناہ جاری چھندو سام سے گناہ یہ رشتے کا گناہ چھوڑندو سام سے گناہ یہ کرنے کا توبہ دا غیبت چھوڑندو سام سے گناہ یہ زبان کو درمدا چوسلنگا یہ رس موتی گنا شام سپا کچھ کی غیبت بندو چان عزیز من ngani yaranga ان چوسلا اگر انسان گناہ نو ہر سوسیوت نا توس کربلا یا حر ابن یزید ریاحی کو پہلا سپاہ سالار ان میں امام حسین لفظ کا کھانا اہل بیت اللہ شکستہ لکھانی اہل بیت کو اللہ شکستہ لکھانی اما یوم خداوند متعال بارگاہ توبہ بزدستاجنا سنین پین خداوند متعال اس نور پوکھا بنا حر جہنم لمپوں سے بہش لمپوں راہ باطل کو سے راہ نجات کی باطل کو سے حق کی حلال حرام کو سے حلال کی چھان عزیز دیوان مالی یارا زندگی میں ما بھروسہ تو زندگی نہ ختم چھٹیں در ہمارا بھروسہ نہیں نی دنیا کا دکھ سکون یارا مولا متقی نے جب اس کا سر قبول سا نهج البلاغہ دنیا کا دکھ سپو گمن یا راحت یا گود یا گامو سے من یا گا کھری محتاج چھنا کرا تیار شیزر یا کھری یاد کاش دنیا کی دو شخصیت بین کی واقعا مصیبت وقت بکا دنبی وقت بکا تھن مت بین اشتیاق سے مشتاق سے نریرا دی حساب نریرا زندگی بس مختصر جہاں سے زندگی دنیا بھی ختم چھچے yang ngani ara rahat chik thopche min ga rahat chik ga ngani eres akhirati min azri'i sallari na dunya bin ngani ara ya thopche min qiyamat chan aziz dunya bi wafa dunya chung pada mein dasa ngani ara ya majlis banchu ay aske majlis ngani ara nasib اسکی چھوڑ آیا تزار بسکول سے دیر مشریفیس آیت تزار پرامت سے چھتے تخصبون ہے تخصر چان عزیز خدا بندہ و تعالی کی دعا بس توبہ بس حرم اچھا منوانی رس امام اعظم علیہ السلام بارگاہ لنانی رس لیکن گلیا بس توبہ شرحت کن کا عمل بس لنی رس توبہ کو کشش
دانچی خرام چی من تنسیون سنایا الله ما یون سنایا قسم برکت زرم نه دی توبه کر چه چی توبه باید ملت تو گم این از آینده حرام لاشی گناه چی انجام میدم خدا بندہ متعالی دی صاحب نے یارم توبہ بار دی فرصت تنگ کی آخری سانس سپا آخری سانس کو سپا خدا بندہ متعالی نے یارم توبہ بار دی فرصت چان عزیزا یم وقت مطلب یم تنگام کرتا ہے امام حسین کی مظلومیت پو امام حسین کا ذکر سے مصیبت دے مصیبت کو امام حسین کا عاشورہ سپا مدینہ میں کربلا لپو دیکھنا عاشورہ سپا امام حسین کی مصیبت کو بیان کیسے چلے گا چیز بھی کہنا امام حسین ایمانیت مصیبت کو بیان بچائی گا مصیبت کو بیان اما عاشوری یبنا دے مصیبت کی حضرت زینب الکبریٰ ثانیہ زہرا زینب علیہ ختم منا دو تقسم مصیبت چی واقعہ تاریخ خیلی گفتگو بچا چمید مختصر بس انشاءاللہ ذکر مصیبت چی التماس دعایت حجات مریض دنیا کو دی عالم وبا اس پوری لپیٹیں کیوں سے خدایا جگہ جگہ لگ واقعا شیعیان حیدر کردار بنا کر ظلم نہ جوڑ چھوڑ لیکن مظلومیت خدا دنا دما مد نظر خصوصا تمام علماء کن مراجعین کن گام مد نظر سے کاسو چی اتاما یلقاس حوا شکن سن خان گام نظر سے انشاءاللہ مختصر ذکر مصیبت بیان انشاءاللہ چھانا عزیزان عاشوریر یبنا حضرت زینب کا یہ حساب مصیبت چو امام حسین کو شہید چھاچنا دشمن کن گمس شام غریبانیانو شینکا مکھولنا خیمہ بائی طرف لائیوس دے وقت بکا دے معصوم سنچے پھولیس سوسنا بابا زرین ہو تا زینب کا سوس ہمال بول امام زین العابدین کا خوب بیماری ہوتی تاریخ حضرت بچلو امام زین العابدین فیقو عاشوری جعلے یعنی نام بیحال تنظرین دو مریض نستانی کتونیت مل یہاں تک کسے کر اللہ السلام حضرت زینب کو سہارا تحصیل سمت تنظرین دو شام غریبان یہاں حضرت زینب امام حسین کو شہید سوسر یبن گمس سسنا بابا کی حضر شکایت بس سسنا یہ بابا کی حضر شکایت بس سسنا یہ بات سنسے کی حضر شکایت بس سسنا یہ میگی اکون کیون گار حضر شکایت بس حضرت زینب علیہ دی مصیبت کی محرمی عاشوری یبن دی مصیبت کو لے گیا مصیبت کو زینب دی چنتین میں عزیزان السلام علیک یا ابا عبداللہ یا ابن رسول اللہ یا سیدی و مولائی یا بقیت اللہ یا ابن الحسن یا ابا الحسن یا علی ابن موسیٰ الرضا تمام اہل حرم کوئی قد مصیبت کو شام غریبان جنت و مسعود امام حسین فی اب دنیا دیکھنا شہید سوس زرد سور بچگنا تمام دشمن کنیوں نے سوزدائیوں سے زبران لمے تنگین سوزدائیوں سے سکینہ فی اب فریاد بانا شمر اللعین یوسف مبارک رخصان بقدم جدنی
زینب اولیای رفیقو شام غریبان یعنو دشمن کنگم یوسنا مبارک نانی گیا خنیر نجان دوست کرد هدی باز کرد آیا دوستان زدی آمد والله زینب اولیای کانگ میزبرل می فوق باید به زینب بی برخان کوس کرد یا الله دین یارا محرم یوز اسناری یزید ملعون شمر ملعون یگه لقبانا چغترن کوه امام زین العابدین کام لقبان کام چیلو یا بقیت اللہ دوزم چغتر کتو امام جنت بکا نکمان شیمان لقبان تیاب چغتر کتو امام زین العابدین تیاب چی مچے شمریت لعل حرم کن دیرینگا چز کلتن کرچین کربلاین مروانه بچین گم روانه چایت ملامت ازوش یا مغشبر زینب شدل ایوالله زینب استسلم للملعون دیر بیوم نجعل رسولین معلی و مجوجین پیغمبری تو مجوجین حسین اسری مجوجین نجنا محرم اسمتل شبه ملعون دیر بیوم ضرورت میں ناز گرما سوار بے یا وقت زینب تمام الحرم کن اللہ صلاة یا شیخ دلنگا دون بچه زینب پزینتا سوار بیت یا سکینہ یوما یوم فروا یوما یوم لیلا یوما یوم کلثوم یوما زینب از گنبا سوار بسر گبین آخر لکھرات سلوسه تسلیم جوجا جب گپ پانو جب گپ مشکل نبارینا مدینه نونه یوتنا بازی گپ سوار بسر کس بلو اما زینب یکو تنها دشمنه که سلماله نبتل نلتزنا عباس یاری قیمت جوجا را سوار بایونه میگود لیالی اکبر یاری ننجا را سوار بایونه لفن حسین دری زینب سوار بکن مرگل لفنو على ایوهان تمام اهل حرم کن سوار بس کنید گبس کنید لو لاشه متحر میتاز کنید لو چیه کنید لو زربنا اهل حرم کن اللہ میگا میبر جبا مصیبتی کا مصیبت ہون جبا یاد ببینا کسل ملت یا گوغا دیوان زین العابدین اللہ کنی بابای غسل لگا فرمت و یاد بی برهنه یاد بی لاشه متحر بطوم بچین کسل ملت بابا نیران لغسل لگا فندا جمسو بابا زینب پیامبر کسل ملت فانا نازیران لغسل لگا فندا جمسو فانا یاری مصیبت بی تو بسیمانا شبر العین یوسنگ چرا سار بیگا تواجه دنزلو طول فانا یا بقیت اللہ شمر ملانیس امام سجاد حضرت سکینہ کیمپو کری بابا زرقن فریاد بسے نمون بگنا ننچو زینبی طرف للغبر کیا منا شمر العین شبلو سکینہ کیمپو نمونی
نزگان met با نچا met خانی شنموی شل بنگم بودیان چینلو چه زر بنیا زینبی طرف لخت لقبن کاملینا یا بغات زینبی فیبات سکینای فیبات دستارینا سکینای فیبات شنمو بدل به حساب سکینای فیب مبارک روزار بگن خوان تربیت لو یا بقیت الله جلك الله يا صاحب الزمان ألا لعنة الله على القوم الظالمين